بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید جیسی مقدس کتاب کا نزول فرمایا. تو رمضان کا قرآن سے ایک خاص تعلق ہے. اس تعلق کا تقاضا یہ ہے کہ ہم رمضان میں قرآن مجید کے ساتھ ایک خصوصی تعلق پیدا کر لیں، قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کر لیں، قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے کی کوشش کریں، قرآن مجید کے جہاں پہ خلاصے بیان کیے جاتے ہیں مسجد میں کسی جگہ پر، وہاں شرکت کریں، اور قرآن مجید کے ساتھ ہم خصوصی تعلق بنا لیں رمضان کے مہینے میں، کہ جیسے قرآن مجید کو رمضان سے خصوصی نسبت حاصل ہے، اس برکت سے ہمیں بھی قرآن سے خصوصی نسبت حاصل ہو جائے.